वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन गिलानी फोरम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। हम आज की इस वीडियो में बानी पाकिस्तान हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी और आपकी जहानत और हाज़र दिमागी के इंतहाई दिलचस्प वाक़यात लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बरे सगीर और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा फ़ख्र थे। आपकी अनथक मेहनतों, कोशिशों और काविशों और आपकी अजीम जदोजहद से पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर एक इस्लामी मुल्क के तौर पर उभरा। आपकी जहानत और हाज़र दिमागी का एक दिलचस्प वाक़या है कि दिल्ली में मुसलमानों ने एक मस्जिद बनाने का प्रोग्राम बनाया और मस्जिद के ऊपर हिंदुओं ने मंदिर बनाने का केस कर दिया, जो कि मुसलमान कायद आज़म के पास लाए। यानी उस वक्त कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली में वकालत करते थे, तो मुसलमान उनके पास ये केस लाए कि हमारे साथ ये मसला हो गया है कि हम मस्जिद बनाना चाहते हैं और मस्जिद की छत की ज़मीन जो है वो हिंदू ने ख़रीद ली है और ऊपर मंदिर बनाना चाहते हैं। क्योंकि तब प्रॉपर्टी कानून के मुताबिक ज़मीन के असल मालिक को ये हक हासिल था कि वो उसकी ज़मीन पर बनाई गई इमारत की छत को भी किसी दूसरे को फ़रोख्त कर सकता था। किसी और की छत के ऊपर आप असल मालिक से ज़मीन ख़रीद सकते थे और उसके ऊपर अपनी मन मर्ज़ी की इमारत तामीर कर सकते थे। इस केस को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी जहानत से मुसलमानों के हक़ में करवाया और कैसे तब इस प्रॉपर्टी के फजूल कानून को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने महज एक तारीख पेशी पर गलत साबित करके ख़त्म करवा दिया। सामीन, पहले बात कर लेते हैं इस केस की जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पास मस्जिद के ऊपर मंदिर की तामीर के लिए आया है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उसे अपने तेज़ धार दिमाग से हल करवा कर हिंदुओं और अंग्रेज़ों के बनाए गए जंग आलूद कानून को चंद लम्हों में रौंद दिया और पूरी दुनिया में वाह वाह पाई। मुसलमानों का एक परेशान कुन ग्रोह कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के चैम्बर में आता है और उसके मुअज़्ज़िन परेशान हालत में कहते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना साहब, हम मुसलमानों पर एक और क़यामत टूट पड़ी है। आपका बहुत नाम सुना है, आप हर चीज़ में हर केस को अपनी महारत के साथ हल करते हैं। इस केस ने हमें हिंदुओं और इस अफसुर्दा निज़ाम के साथ उलझा रखा है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सबको अपने चैम्बर में बिठाया और ठंडा पानी पेश किया और कहा केस की तफसील बयान करें, मगर पहले पानी पी लें और ज़रूरी कागजात जमा करवाएं। इनमें से एक शख्स उठा और केस की तफसील बयान करने लगा, जिसमें उसने कहा कि जनाब, हमने एक शख्स से मस्जिद की तामीर के लिए जगह ख़रीदी और इसकी सतह ज़मीन से ऊंचाई 18 फुट तक है। मालिक के साथ मायदा हुआ है और उसे रकम अदा कर दी गई है। 18 फुट ऊंची यानी ऊंचाई तक इमारत की तामीर के बाद मज़ीद ऊपर मकान या तामीरात बनाने के लिए ज़मीन का असल मालिक हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक किसी और को ज़मीन फ़रोख्त करने का हक़ हासिल रखता है। मगर हिंदुओं को इस बात की खबर हुई कि मुसलमानों ने इस शख्स से यह ज़मीन सतह ज़मीन से 18 फुट ऊंचाई तक मस्जिद की तामीर के लिए ख़रीद रखी है। तो ठीक उसी ज़मीन के मालिक से हिंदुओं ने मस्जिद की 18 फुट तामीर से ऊपर का हिस्सा पैसे देकर मंदिर के लिए ख़रीद कर मुख्तस कर लिया है। अब हिंदू इस इंतज़ार में हैं कि मस्जिद बनाएं और वो इसके ऊपर मस्जिद पर मंदिर की तामीर करें, जो गुनाह कबीरा होगा और मुसलमानों के होते हुए मस्जिद की बेहुरमती भी और मुसलमानों के सब्र का इम्तहान भी है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सिगरेट सुलगाई, एक लंबा सा कश लगाया और कुछ देर सोचने के बाद कहा,
آپ نے مسجد کے لیے سطح زمین سے 18 فٹ اونچائی تک زمین یعنی تعمیر کے لیے زمین خریدی ہے۔ آپ ایسا کریں کہ مسجد کی چھت 17 فٹ سطح زمین سے اوپر رکھیں اور 1 فٹ جگہ چھوڑ دیں۔ جس دن ہندو اپنے مندر کی تعمیر کے لیے کنکریٹ لائیں تو مجھے طلب کر لیجئے گا۔ مسلمانوں نے ویسا ہی کیا جو قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا۔ سطح زمین سے 18 فٹ اونچائی تک جو جگہ خریدی گئی تھی، اس جگہ میں صرف 17 فٹ اونچی چھت تعمیر کی گئی اور 1 فٹ اونچائی چھوڑ دی گئی۔ ہندو بہت خوش ہوئے کہ مسلمانوں نے یہ جانتے ہوئے کہ ہم اوپر مندر کی تعمیر کریں گے، اس کے باوجود مسجد تعمیر کر لی۔ لہٰذا انہوں نے مندر کی تعمیر کے لیے کنکریٹ اکٹھا کرنا شروع کر دی۔ مال اکٹھا کرنے کے بعد تعمیرات کے لیے مستری اور مزدوروں کا بندوبست کیا گیا تو قائد اعظم محمد علی جناح کو تعمیرات کے موقع پر بلا لیا گیا۔ قائد اعظم نے مکمل تحقیق کرنے کے بعد ہندوؤں سے پوچھا کہ آپ نے سطح زمین سے 18 فٹ سے اوپر کا حصہ مندر کے لیے خرید رکھا ہے؟ تو سارے ہندو طنز و مزاح میں ہاں ہاں کرنے لگے۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زبردست ذہانت سے فرمایا کہ مسلمانوں نے بھی اپنے حصے کی جگہ مکمل تعمیر نہیں کی۔ ان میں سے ایک ہندو چونکا اور کہا وہ کیسے؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا مسلمانوں نے مسجد کی اونچائی کی جگہ جو ہے وہ 18 فٹ خریدی ہوئی ہے، جبکہ انہوں نے 17 فٹ پر تعمیر کی ہوئی ہے۔ سامعین، ظاہر ہے 1 فٹ کا وقفہ تھا، تو 1 فٹ کی جگہ خالی چھوڑ کے ہوا میں مندر تعمیر نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یوں قائد اعظم محمد علی جناح کی ذہانت کی وجہ سے ہندو مسجد کے اوپر مندر تعمیر نہ کر سکے۔ اسی سے ملتے جلتے اور کئی واقعات ہیں۔ مثلاً قائد اعظم محمد علی جناح ایک بار لندن میں ایک ہوٹل پہ چائے پی رہے تھے تو ایک پروفیسر آ گیا اور اس نے آپ بھی اسی کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ کے، تو اس پروفیسر نے کہا کہ یہاں سے اٹھ جائیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک سور اور ایک پرندہ اکٹھے بیٹھ کر کچھ کھائیں یا پئیں؟ چنانچہ قائد اعظم محمد علی جناح اٹھے اور دوسرے ٹیبل پہ چلے گئے۔ اس شخص سے برداشت نہ ہو سکا اور اس نے قائد اعظم محمد علی جناح سے پوچھا کہ میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ قائد اعظم نے کہا جی ضرور سوال کیجئے۔ اس پروفیسر نے کہا کہ اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ راستے میں پیسوں کی ایک تھیلی پڑی ہوئی ہے اور ایک طرف دانائی ہے، تو آپ پیسوں کی تھیلی اٹھائیں گے یا دانائی؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا کہ میں پیسوں کی تھیلی اٹھاؤں گا۔ وہ شخص ہنسا اور طنزیہ طور پہ کہا کہ تم بہت بیوقوف شخص ہو۔ چنانچہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ ایسی بات نہیں، بلکہ انسان وہی چیز اٹھاتا ہے جس کی اس کو ضرورت ہوتی ہے۔ مجھے پیسے ضرورت ہیں، اس لیے میں نے پیسوں کا ذکر کیا۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح ایک بار ایک پروگرام میں تقریر کر رہے تھے تو چند ہندو طلبہ وہاں پہ اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے قائد اعظم پہ فکرے کسنا شروع کر دیے اور کہا کہ آپ اتنے بڑے پڑھے لکھے اور اپنی بڑی دانائی کی باتیں کرتے ہیں، آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں کہ ایک ملک کے اندر مسلمان اور ہندوؤں میں آپ تفریق پیدا کرتے ہیں، حالانکہ آپ بھی انسان ہیں اور ہم بھی انسان ہیں۔ قائد اعظم نے جب ان ہندو طلبہ کا وہ سوال سنا تو کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ چنانچہ جوں قائد اعظم کی خاموشی بڑھتی گئی تو ہندوؤں نے مزید الفاظ کسنے شروع کر دیے۔ بالآخر قائد اعظم محمد علی جناح نے پانی کا ایک گلاس منگوایا اور وہ گلاس کچھ گھونٹ پانی اس سے پیا اور پینے کے بعد ان ہندوؤں کو دیا کہ یہ لیں، یہ بھی آپ پئیں۔ چنانچہ ان ہندوؤں نے صاف انکار کر دیا۔ مجمع کے اندر موجود مسلمان طلبہ میں سے ایک طالب علم کو بلایا اور آپ نے کہا کہ یہ لیں، آپ پانی کا یہ گلاس ہے اور جو بچا ہوا پانی ہے یہ آپ پی لیں۔ چنانچہ مسلمان طالب علم نے وہ آپ سے پانی لیا اور پورا پانی پی لیا۔ تب قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا کہ اس بیس پر، اس وجہ سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک، ایک علیحدہ ریاست
ہونے چاہیے، اور ہندوؤں کے لیے ایک علیحدہ، کیونکہ آپ کا کلچر، آپ کا مذہب اور آپ کی ثقافت اور ہماری یعنی مسلمانوں کی ثقافت اور کلچر بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ اس ویڈیو سے ہم یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ پاکستانی قوم اور پاکستان کے نوجوانوں کو اور پاکستان کے رہبروں کو یہ چاہیے کہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح کی سیرت کو بھی ضرور پڑھیں، نہ کہ صرف 14 اگست، 25 دسمبر اور 11 سپتمبر کو قائد اعظم محمد علی جناح کو یاد کریں۔ سامعین، یقیناً آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔